أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من اهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين صدق اللہ العظیم الحمد ابھی آپ کے سامنے سورہ یوسف آیت نمبر تیس سے آیت نمبر انتیس تک تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی سب سے پہلے ان آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے بیان کریں گے اور پھر اس کے بعد مفسرین نے جو تفسیر بیان کی ہے وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے ذکر کریں گے ورا ہو یہاں پہ تین الفاظ ہے ایک واو ہے واو کا معنی آپ کو معلوم ہے اور مراودتن ہے پسلانے کے معنی میں ہے پسلانے کے معنی میں ٹھیک ہے ہو اسے اور پسلایا اسے الطیف اس عورت نے ہوا وہ یعنی یوسف علیہ السلام فی بیتی ہا فی کا معنی ہوتا ہے میں بیتی گھر کو کہتے ہیں ہا اس کے ہا ضمیر عورت کی طرف ہے یعنی جس عورت کے گھر میں وہ تھے اس نے اسے پسلایا عن نفسی ہی اپنے ذات کے حوالے سے ان کی ذات کے حوالے سے اس کو پسلایا وغلقت و اور غلقت بند کر لیے اس نے اس عورت نے بند کر لیے اللہ دروازے وقالت اور وہ کہنے لگی وقالت کا ترجمہ کیا کریں گے اور وہ کہنے لگی یا اس نے کہا تلک اب تو آجا قال اس نے کہا معاذ اللہ اللہ کی پناہ معاذ اللہ اللہ کی پناہ انہو بے شک وہ ربی میرا رب ہے احسنا اس نے بہترین دیا مسوایا مجھے ٹھکانا اس نے مجھے بہترین ٹھکانہ دیا انہو بے شک حال یہ ہے کہ وہ لا یفلحو کامیاب نہیں ہوتے اور ظالمون ظلم کرنے والے بے شک ظلم کرنے والے کامیاب نہیں ہوتے تو اس آیت کا ترجمہ کیا ہوا کہ جس عورت کے گھر میں وہ رہتے تھے اس نے ان کو ورغلانے کی کوشش کی سارے دروازوں کو بند کر دیا کہنے لگی آ بھی جاؤ یوسف علیہ السلام نے کہا اللہ کی پناہ وہ میرا آقا ہے اس نے مجھے اچھی طرح رکھا سچی بات یہی ہے کہ جو لوگ ظلم کرتے ہیں انہیں کامیابی نہیں ملتی ہم اور البتہ یقیناً ارادہ کر لیا اس عورت نے بھی اس کا وَهَمَّ بِهَا اور ارادہ کر لیتا وہ بھی اس عورت کا یعنی اس عورت نے تو واضح طور پہ یوسف علیہ السلام کے ساتھ برائی کرنے کا ارادہ کر لیا تھا اور ارادہ کر لیتا وہ بھی عورت کا لولا اگر نہ ہوتا ان یہ کہ ربی دیکھ لیتا رہا, دیکھ لیتا وہ برہان رب بھی اپنے رب کی نشانی اگر وہ اپنے رب کی دلیل کو نہ دیکھ لیتا اگر وہ اپنے رب کی نشانی کو نہ دیکھ لیتا تو وہ بھی ارادہ کر لیتا اس عورت کا علی کا اسی طرح لینا شریفہ تاکہ ہم پھیر دیں آن ہو اس سے اصو برائی کو الفاشہ اور بے حیائی کو ان نہ ہو بےشک وہ من عبادنا ہمارے بندوں میں سے ہے المخلصین چنے ہوئے ہمارے منتخب بندوں میں سے ہے یعنی اس عورت نے تو واضح طور پہ یوسف علیہ السلام کے ساتھ برائی کا ارادہ کر لیا تھا اور یوسف علیہ السلام کے دل میں بھی اس عورت کا خیال آ چلا تھا اگر وہ اپنے رب کی دلیل کو نہ دیکھ لیتے اور ہم نے ایسا اس لیے کیا تاکہ ان سے برائی اور بے حیائی کا رخ پھیر دے کیونکہ وہ ہمارے منتخب بندوں میں سے تھے وہ ہمارے منتخب بندوں میں سے ہیں وسط بقو اور وہ دونوں دوڑے وسط اور وہ دونوں دوڑے البابا دروازے کی طرف وقدت قدت قمیص و قدت قدت کا معنی ہے پاردی اس عورت نے قمیص ہو اس کی قمیص کو پاردی عورت نے اس کی قمیص کو من مندوبور پیچھے سے وَأَلْفَيَا وَأَلْفَيَا اور پایا دونوں نے و اور پایا دونوں نے سیدا عورت کے شوہر کو لدل باب دروازے کے پاس لدا کا معنی پاس اور درو درو دو دروازے کے پاس دونوں کو اس عورت کا شوہر مل گیا قالت وہ عورت کہنے لگی ما جزاء من اراد بی اہلی کا عذاب علیم ما جزاء ما کیا ہے جزاء سزا من اس شخص کا ارادہ جو ارادہ کرے بے اہلی کا تیرے گھر والوں کے ساتھ کس چیز کا, برائی کا. یعنی وہ عورت کہنے لگی کہ جو شخص آپ کے گھر والوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے اس کی سزا کیا ہے اللہ مگر یہی ہے کہ اسے قید کر لیا جائے سزا بھی خود تجویز کر لی اس نے او عذاب ان علیم یا اسے دردناک عذاب دیا جائے یعنی دونوں آگے پیچھے دروازے کی طرف وہ دوڑ پڑے اس کشمکش میں اس عورت نے ان کی قمیز کو پیچھے کی طرف سے باہر ڈالا اتنے شوہر کو دروازے پہ کھڑا پایا اس عورت نے فوراں بات بنانے کے لیے اپنے شوہر سے کہا کہ جو کوئی تمہاری بیوی کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے اس کی سزا اس کے علاوہ اور کیا ہو سکتی ہے کہ اسے قید کر لیا جائے یا کوئی اور دردناک سزا دی جائے کہا اس نیم اور یوسف علیہ السلام نے کہا ہی راطت نیم ہی یہی ہے را ودت نیم جس نے مجھے پسلایا عن نفسی میرے ذات کے بارے میں وہ اور گواہی دی شاہدوں نے گواہنی منا عورت کے گھر والوں کی طرف سے یوسف علیہ السلام نے کہا یہ خود تھی جو مجھے ورغلا رہی تھی اور اس عورت کے خاندان ہی میں سے ایک گواہی دینے والے نے یہ گواہی دی ان کا نقمیز اگر اس کی قمیص یعنی یوسف علیہ السلام کی قمیص تو ہے خود پٹی ہوئی ہوگے سے پسدا تو پھر عورت نے سچ بولا ہے وہ اور وہ جھوٹوں میں ہے یعنی اگر یوسف علیہ السلام کی قمیص سامنے کی طرف سے پٹی ہو تو عورت سچ کہتی ہے اور وہ جھوٹے ہیں وَإِنْ كَانَ قَمِيسُهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ اور اگر اس کی قمیس پٹی ہو مِنْ دُبُرٍ پیچھے کی طرف سے فَكَذَبَتْ تو عورت جو ہے وہ جھوٹ بول رہی ہے وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ اور وہ جو ہے سچ بولنے والوں میں سے فَلَمَّا رَعَا پھر جب اس نے دیکھا قمیسہ ہو اس کی قمیس کو قُدَّ وہ پٹا ہوا ہے ان پیچھے سے اس کے قمیض کو پٹھا ہوا دیکھا پیچھے سے فالا اس نے کہا ان نہ بے شک یہ تم عورتوں کا مکر ہے فریب ہے ان نقئی عظیم بے شک تم عورتوں کا مکر جو ہے بڑا ہے بہت بڑا ہے یوسف اے یوسف عن هذا اعراض کر دے اس سے وسطیری اور مغفرت کر تو ایک عورت نظم بھی کی اپنی گناہ کی ان کی کنتی کی الخاطئین انکی ان کی بے شک تو کنتی تھی من الخاطئین خطاکاروں میں سے یوسف تم اس بات کا خیال نہ کرو یعنی اس سے اعراض کرو اور اے عورت تم اپنے گناہ کی معافی مانگ یقینی طور پر تو ہی خطاکار تھی تو یہ ان آیات کا ترجمہ ہے جو آپ کے سامنے کر دیا امید کرتا ہوں کہ ترجمے کی سمجھ آگئی ہوگی اب مفسرین نے جو تفسیر بیان کی ہے وہ آپ کے سامنے ذکر کر دیتے ہیں اللہ اکبر جی آج ہمارا الحمدللہ تیسرا سبق ہے اللہ اکبر و لله اللہ تو اس سے پہلے یوسف علیہ السلام والسلام کا قصہ جو ہے وہ شروع فرما دیا تھا تو آج اس کا اگلا حصہ جو ہے اس کا ہم آغاز کریں گے تو قصہ مختصر یہ کہ عزیز مصر کی بیوی حت یوسف علیہ السلام پہ فرشتہ ہو گئی آپ کے بے مثال حسن و جمال نے اسے پاگل کر دیا تھا وہ یوسف علیہ السلام کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے چھوٹی موٹی حرکتیں کرتی رہی ایک دن اس نے شرم و حیا کی ساری حدیں جو ہے وہ عبور کر دی اس نے گھر کے دروازے بند کر دیے اور یاقوب علیہ السلام کے لخت جگر کو کھلے لفظوں میں دعوت گناہ دے ڈالی <تصفح> <تصفح> تو گویا کے گناہ کے سارے اسباب جو ہے وہ جمع کر دیے گئے وہاں پہ دعوت دینے والی عورت وہ ہے جس کے گھر میں آپ کا قیام ہے میل ملاب باہم گفتگو اور خلوت کے مواقع بھی بار بار میسر آ رہے تھے شوہر کی تاکید اپنی جگہ مگر وہ جو اپنا دل جو ہے حسن کی تجلی کے سامنے ہار چکی تھی وہ سہولیات وغیرہ مح... کتنی مہیا کرتی ہوں گی توجہات حاصل کرنے کے لیے کیا محنت کرتی ہوگی وہ کوئی معمولی عورت بھی نہ تھی عزیز مصر کی بیوی تھی لیکن سارے گناہ کے اسباب ہونے کے باوجود یوسف علیہ السلام انہوں نے صرف اللہ کے ڈر سے صرف ایک لفظ ہی کہا معاذ اللہ تعالیٰ کی پناہ یہ بہت بڑا گناہ ہے اس سے پہلے بھی جب ہم اعوذ باللہ بسم اللہ کی تفصیل ہم پڑھ چکے ہیں اس میں میں نے آپ کو بات بتائی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ بہت بڑی دعا ہے کوئی بھی کام گناہ کا کام ہو اس سے آپ بچنا چاہتے ہیں اس وقت آپ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دے اپنے نفس کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دے عربی میں کہنا بھی ضروری نہیں ہے بہتر ہے کہ عربی میں کہا جائے لیکن عربی میں نہ بھی آتا ہو کسی بھی زبان میں آپ کہہ سکتے کہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں یہاں بہت یوسف علیہ السلام کو جب گناہ کی دعوت دی گئی تو انہوں نے بھی یہی جملہ کہا معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کی پناہ یعنی میں اللہ تعالیٰ کی پناہ اور حفاظت میں آتا ہوں یہاں پہ ایک لفظ جو استعمال کیا گیا ورا و دت الفی بن لفظ ہی, ہی اب یہ ہیتا یا ہیتا اس میں مختلف قراءات بھی ہے یہ سریانی یا قبطی زبان کا لفظ ہے اور عربی میں اس کا معنی جو ہے حلم ملک یا وہ ہوا کہ یہ اس میں فیل ہے ٹھیک ہے یعنی آؤ قریب ہو جاؤ اس کا مفہوم بنتا ہے تو برہان کا معنی سند اور دلیل ہوتا ہے جس سے شک اور شبہ یا ابام وغیرہ ختم ہو جاتا ہے کون اور یقین حاصل ہوتا ہے لیکن اس مقام میں برہان کا معنی اور مفہوم متعین کرنے میں مفسرین کے مختلف اقوال پائے جاتے ہیں لَو لَا بُرْحَانَ رَبِّ جو الفاظ لفظ آیا ہے ٹھیک ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما ات حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اور اسی طرح سعید ابن جبیر رحمہم اللہ کے نزدیک برحان یہ تھا یوسف علیہ السلام نے اپنے والد کرامی حضرت یعقوب علیہ السلام کی صورت کو دیکھا دانتوں میں انگلی دبائے ہوئے امام شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ تعالی بھی یہی فرماتے ہیں اور بعض مفسرین نے یہ بھی فرمایا کہ یعقوب علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کے سینے پہ ایک دھپا رسید کیا جس سے ان کے تمام شہوانی خیانات جو ہے وہ گم ہو گئے بعض نے یہ کہا کہ یوسف علیہ السلام کا آقا عزیز مصر اس کی خیالی صورت سامنے آئی اور بعض طرف سے یہ بھی منقول ہے کہ جب یوسف علیہ السلام نے سر اوپر اٹھایا تو چھت کی دیوار پہ یہ لکھا ہوا دیکا لا تقرب الزنا دے کال وساء سبیلا اوحت امام جعفر صادق رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ برحان سے مراد نبوت ہے جو اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی سینے میں ودیت رکھی ہوئی تھی وہی اس برائی کے درمیان حائل ہوئی اور بعض مفسرین نے فرمایا کہ ہم میں کے جملے کو لولا ار رعا برحان ربی کی شرط کی جزام یا جواب میں داخل کیا ہے لیکن بہرحال اس پہ نحوی اعتبار سے کئی اعتراضات ہوتے ہیں اور بعض مفسرین نے اس طرح معنی بیان کیا کہ اس عورت نے یوسف علیہ السلام کا قصد کیا برائی کے ساتھ اور یوسف علیہ السلام نے قصد کیا ارادہ کیا اس سے بھاگنے کا ہمت بھی ہی و ہم بہا یہاں پہ ہمت دوسرا جو ہے اس کا معنی یوسف علیہ السلام نے قصد کیا اس سے بھاگنے کا امام بیزاوی رحمۃ اللہ علیہ نے یوسف علیہ السلام کے کو کوئی میلان اور خواہش کے ساتھ کشمکش کرنے سے تعبیر کیا اختیاری ارادہ مراد نہیں ہے جس میں مواخذہ ہوتا ہے امام الشیخ ابو منصور ماتوریدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جب یوسف علیہ السلام کا قصد اس عورت کے ساتھ دل میں کٹکے کا قصد تھا اس میں بندے کا کوئی اختیار نہیں ہوتا جو کٹکا اس کے دل میں پیدا ہوتا ہے اور اس پر اس بندے سے کوئی مواخذہ بھی نہیں ہوتا یہ غیر اختیاری ہوتا ہے بعض مفسرین نے یہاں پہ اس بات کو ترجیح دی ہے کہ برحان اور سے مراد حرمت زنا کا معاملہ جو یوسف علیہ السلام کے دل و دماغ میں اللہ تعالیٰ نے پیوس کر دیا تھا یہ ایک فعل شنی ہے بری حرکت ہے اس کے ارتکاب کرنے والا ظالم اور بدکدار انسان ہی ہو سکتا ہے حضرت یوسف علیہ السلام جو نور کا پیکر خوبصورت ترین شخصیت کے مالک تھی پاکیزہ ترین سیرت اور طہارت کے ساتھ متصف تھی ان کی اعلیٰ سیرت کا یہ مقام اور مرتبہ بہت بلند تھا اللہ تعالیٰ نے انہیں عصمت اور حفاظت کی اس بلند ترین مقام پہ فائز فرمایا تھا جو تمام انبیاء علیہ السلام کو حاصل ہوتا ہے چنانچہ ترغیبات تحریصات، تخویفات اور تلبیسات کا کوئی شدید طوفان بھی اس ناقابل تسخیر چٹان کو اپنی مقام سے ہلا نہ سکا انسانی سیرت اور کردار کا جو اعلیٰ اور عرفہ مقام حضرت یوسف علیہ السلام نے پیش کیا اور اس راستے کی تمام مشکلات اور مصائب کو جس صبر و استقامت سے برداشت کیا وہ ہر انسان کی بس کی بات نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے اس فرمانے کے بے شک اسی عورت نے یوسف علیہ السلام کے ساتھ ارادہ کیا یہ ارادہ بورے خیال کا تھا لیکن یوسف علیہ السلام نے بھی ارادہ کیا اس عورت کے ساتھ اگر نہ دیکھا ہوتا اس نے برہان اپنے رب کا تو ممکن ہے کہ اس کے دل میں بھی اس کی طرف میلان ہوتا لیکن برہان رب کا دیکھنا یوسف علیہ السلام کے لیے اس میلان سے مانے ہوا اس ہم میں عورت کا قصد اور ارادہ تو یقیناً اپنی خواہشات کو پورا کرنے کا تھا لیکن یوسف علیہ السلام کے ہم اور قصد کی نوعیت کیا تھی اس بارے میں مفسرین نے مختلف توجہات بیان کی ہے بعض مفسرین نے ہم بہا سے مراد عظم یا قصد علی الفعل نہیں لیا بلکہ عظم سے کمتر درجے کے کٹکے خواتر یا حدیث و نفسی کے درجے کے جو خیالات ہوتے ہیں وہ مراد ہے جو قابل مواخذہ نہیں ہوتے قابل مواخذہ وہ صرف عظم ہوتا ہے یعنی یوسف علیہ السلام کے دل میں کچھ رغبت اور میلان بے اختیار پیدا ہوا جس طرح روزہ دار انسان کو گرمی میں ٹھنڈے پانی کی طرف تبان رغبت پیدا ہوتی ہے لیکن نہ تو وہ پینے کا ارادہ کرتا ہے اور نہ یہ بھی اختیار رغبت کچھ نقصان دہ ہیں لیکن باوجود طبعی رغبت کے اس سے پلکلیہ احتراز کرتا ہے اور مزید ادر و ثواب کا باعث بنتا ہے تو اسی طرح سمجھ لو کہ ایسے اسباب اور دوائی قوی کی موجودگی سے بشر فطرت جو ہے اس کے موافق بلا اختیار اور ارادہ یوسف علیہ السلام کے دل میں کسی قسم کی رغبت اور میلان کا پایا جانا یہ نہ تو عصمت کے منافی ہے نہ ان کے مرتبے کو کم کرتا ہے بلکہ صحیح مسلم میں ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث میں ہے کہ اگر بندے کا میلان کسی برائی کی طرف ہوا لیکن اس پہ عمل نہ کیا تو اس کے حسنات میں ایک نیکی لکھی جاتی ہے اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں اس نے باوجود رغبت اور میلان کے میرے خوف سے اس برائی کو ہاتھ نہ لگایا بہرحال یہاں پہ لفظ اگر سے مشترک ہے بِهَا اور بِهَا. ہے؟ یعنی ہمت ہم اور ہمت ہم دونوں مشترک لفظ ہے زلیخا کے لیے بھی یہی لفظ استعمال ہوا یوسف علیہ السلام کے لیے بھی لیکن دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے اس لیے قرآن مجید نے دونوں کے ہم کو ایک ہی لفظ میں جمع نہیں کیا ورنہ زلیخہ کے ہم کی طرح یوسف علیہ السلام کے ہم پہ لام اور قد داخل کیا گیا بلکہ سیاق اور لحاظ کے اعتبار سے بہت سے دلائل یوسف علیہ السلام کی طہارت اور نزاحت پہ قائم فرما دیئے جو غور کرنے والوں پہ پوشیدہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی تربیت عجیب طریقے پہ فرمائی تھی ایک طرف اگر عزیز کی بیوی زلیخا نے ان کے سامنے نہایت خطرناک پسرنے کا موقع اور شدید قسم کے امتحان کھڑا کر دیا <تصفح> اللہ تعالیٰ نے جس کو تمام کائنات میں نشف حسن سے آراستہ اور پیراستہ کیا تھا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب معراج تیسرے آسمان پہ میری ملاقات یوسف علیہ السلام کے ساتھ ہوئی تو میں نے دیکھا کہ ان کو نصف حسن عطا کیا گیا ہے اور ادھر زلیخہ ان کے اس حسن و جمال پہ مفتون تھی اس نے دلکشی اور ہوشربائی کے سارے سامان جمع کر دی اور چاہ کہ یوسف علیہ السلام کے دل کو ان کے قابو سے باہر کر دے نفسانی جذبات کو پورا کرنے کے لیے ہر قسم کا سامان موجود تھا یوسف علیہ السلام کا ہر وقت اس کے گھر میں موجود رہنا اس کا نہایت نها پیار سے رکھنا پھر علیحدگی اور تنہائی کے وقت عورت کی طرف سے خواہش کا بے تابانہ اظہار اور کسی غیر کے آنے جانے کے تمام مراسے بند کر دیے اور ادھر جوانی کی عمر قوت کا زمانہ مزاج میں اعتدال تجرد کی زندگی ایسے تمام اسباب تھے کہ عام حالات میں بڑے سے بڑے زاہد متقی کا تقوی بھی پاش پاش ہو جاتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے جس ہستی کو محسن قرار دے کے علم و حکمت کے رنگ میں رنگین کیا اور پیغمبارانہ عصمت کی بلند مقام پہ, پہ پہنچایا ممکن نہیں تھا کہ شیطان کا داؤ اس پہ چلتا یا کسی طرح وہ اس پہ قابو پا لیتا اس نے ایک جملہ فرمایا معاذ اللہ اور شیطان کے جال کے تمام حلقے توڑ دیے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی پناہ میں رکھا اس پہ شیطان کا داؤ پھر کس طرح چل سکتا ہے اس نے فرمایا معاذ اللہ اللہ تعالیٰ کی پناہ ایسی قبیح اور رضیل حرکت کا ارتکاب کیسے کر سکتا ہوں اس خیانت کا ارتقاب مجھ سے ممکن نہیں ہے عزیز جو ہے وہ تو میرا مربی ہے جس نے مجھے عزت اور راحت سے رکھا میں اپنے محسن کے ناموز پہ کیسے حملہ کروں کیونکہ جو محسن کا احسان نہیں مانتے تو پھر وہ کبھی زندگی میں بلائی اور کامیابی کا منہ نہیں دیکھ سکتے تو اس سے ظاہر ہے کہ انہو ربی کی ضمیر مجازی مربی کی طرف فراجے ہے اور اس میں کوئی خرابی نہیں ہے بعض لوگ کہتے ہیں کہ نبی کس طرح کسی انسان کو اپنا رب کہہ سکتا ہے لیکن یہ کہنا درست نہیں ہے کیونکہ رب بھی جس طرح حقیقی مالک پہ اس کا اطلاق ہوتا ہے اسی طرح مجازی پر بھی اس کا اطلاق ہو سکتا ہے اور رب کا معنی مالک آقا اور سید ہوتا ہے اسی صورت میں آیت نمبر چوالیس میں اذکرنی عند ربی کا فانساہ الشیطان وذکر ربی ہی قلب سفیسس نبی زعسنین میں بھی رب سے مراد مالک سید آقا اور بادشاہ ہے اور پھر اس بقام میں مجازی مالک کے مراد ہونے پر قرینہ بھی موجود ہے انہو احسن مثوائے جس نے میرا ٹھکانہ اچھا بنایا وہ یقیناً عزیز امیسر تھا اس نے یوسف علیہ السلام کو خریدنے کے بعد ہی اپنی بیوی سے کہہ دیا تا اکرمی ولدا تو انہو ربی میں مالک کے مجازی مراد ہے ان ربی اگر حقیقی مالک اللہ تعالیٰ کی ذات اس سے مراد لی جائے تو بھی درست ہے کیونکہ تمام اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور اس کے فضل اور احسان کے نتیجے میں یہ تمام کام ہوئے لیکن پہلی تفسیر کو غلط کہنا درست نہیں ہے کہ نو ربی سے اگر ہم مجازی رب مراد لیں سید اور آقا مراد لیں اس سے عزیز کا مراد لینا بھی درست ہے اور اس لیے بھی کہ رب ان صفات مختصم میں سے نہیں ہے جن کا اطلاق ہر حال میں غیر اللہ پہ ناجائز ہو تو پھر اس کے بعد وقدت اور وہ دونوں یعنی یوسف علیہ السلام اور زلیخہ دروازے کی طرف دوڑے آگے آگے یوسف علیہ السلام تھے اور پیچھے پیچھے عزیز مصر کی بیوی تھی یوسف علیہ السلام تو برائی سے بچنے کے لیے بھاگے جبکہ عورت انہیں برائی پہ آمادہ کرنے کے لیے پکڑنا چاہتی تھی ظاہر ہے کہ عورت نے باغ کے پیچھے سے یوسف علیہ السلام کی قمیص پکڑ لی ہوگی اور یوسف علیہ السلام اسے چھڑانا چاہتے ہوں گے اس کھینچا تانی میں وقت من دبر اس عورت نے یوسف علیہ السلام کی قمیص پیچھے سے پاڑ دی بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ زلیخا نے دروازے کو تالا لگا دیا تھا جو کہ درست نہیں ہے ہو سکتا ہے کہ اس نے کھنڈا لگا دیا ہو کسی کھول کی یوسف علیہ السلام باہر نکلنا چاہتے تھے یوسف علیہ السلام کی قمیش کا ذکر پہلے بھی ہو چکا ہے جبکہ بھائیوں نے آپ کے خون آلود قمیش اس دعوے کے ساتھ باپ کے سامنے پیش کی تھی کہ آپ کو بیڑیا کھا گیا یہاں پر آپ کی قمیش پڑ جانے کا ذکر ہے اور آگے پھر آپ کی قمیش کا ذکر آئے گا جو آپ نے قاسد کے ہاتھ کنان بیجے تھی اور جب وہ قمیش ہتھی علیہ السلام کے چہرے پہ ڈالی گئی تو آپ کی بینائی لوٹ آئی واپس تو اس عورت نے یوسف علیہ السلام کی کو باڑ دیا لیکن اس کے باوجود آپ دروازے سے باہر نکل گئے زلخا بھی پیچھے آ رہی تھی وہ سَيِّدَ حَالَدَ الْبَابِ تو پایا ان دونوں نے عورت کے خاون یعنی عزیز مصر کو دروازے کے پاس یہ اس نے اتفاق تھا کہ اس و عزیز مصر بھی کہیں قریب ہی تھا جب نے اپنے خاون کو دیکھا تو اپنی براعت کے لیے فوراً بدلا اور الٹا یوسف علیہ السلام کو قصوروار ٹھہرانے کی کوشش کی کہنے لگی قالت مہاجزا عمن اراد کا سوا کہنے لگی کہ نہیں ہے سزا اس کی جس نے تیرے اہل کے ساتھ برائی کا ارادہ کیا ہے اللہ سوائے اس کی اسے قید کیا جائے او عذاب علیم یا کوئی دوسری سخت سزا دی جائے یعنی پٹھائی وغیرہ کی جائے اس موقع پہ یوسف علیہ السلام کی خاموشی عورت کی بات کی تصدیق کرنے کے مترادف تھی لہذا آپ نے اپنی صفائی پیش کرنے کا حق استعمال کیا تو آپ نے فرمایا کہ اس عورت کا بیان غلط ہے حقیقت یہ ہے کہ اسی عورت نے مجھے اپنے نفس سے پسلانا چاہا ہے مجھے برائی پہ آمادہ کر لیا ہے مجھے برائی پہ آمادہ کرنا چاہتی ہے جبکہ میں بالکل بے قصور ہوں اس پر زلیخہ نے اپنے دعویٰ کی تائید میں کچھ اور باتیں بھی کی ہوں گی اور اپنے خاون پہ اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی کوشش کی ہوگی جب عزیز مصر کے لیے حقیقت حال کو معلوم کرنا مشکل ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ السلام کی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے انتظام فرما دیا وہ شہید اس عورت کے خاندان میں سے ایک گواہ نے یہ گواہی دی ان کا نہ قمیص ہو قبل اگر یوسف علیہ السلام کی قمیص آگے سے پڑھی ہے فصدقت تو زلیخہ سچی ہے اور یہ جھوٹا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یوسف علیہ السلام نے اقدام کیا اور عورت بچنا چاہتی ہے وہ كَانَ کا نا قمیص وہ اور اگر آپ کی قمیص پیچھے سے پٹی ہے فَقَذَبَتْ ہے تو عورت جھوٹی ہے وَهُوَ مِنَ صادقین اور یوسف علیہ السلام سچے ہیں یعنی آپ باغنا چاہتے تھے لیکن زلیحا نے پیچھے سے پکڑنے کی کوشش میں قمیص کو پاڑ دیا تو کرائن کی یہ شہادت عزیز مصر کو پسند آئی اور پھر اسی پہ انہوں نے عمل کیا پلم قمیصم جب اس نے دیکھا کہ یوسف علیہ السلام کی قمیش پیچھے سے پٹھی ہوئی ہے تو فوراً بعد کتح تک پہنچ گیا دکھن اپنی بیوی سے کہا یہ تمہاری فریب کاریوں میں سے ہے یعنی تیرا بیان جھوٹ پہ مبنی ہے حقیقت یہ ہے ان نقید کن عظیم تم عورتوں کی فریب کاریاں بہت بڑی ہوتی ہے خاندان زلیخہ میں سے گواہی دینے والا کون آدمی تھا اس کے متعلق مفسرین کی دو رائے ہیں بعض فرماتی ہیں کہ ایک عاقل اور بالغ سست تھا اس نے نہایت حکیمانہ گواہی دی جس کے بنا پیازی مصر کو اصل واقعی کا علم ہو گیا البتہ اکثر مفسرین فرماتے ہیں کہ گواہ ایک شیرخوار بچہ تھا اللہ تعالیٰ نے اس کو قوت گویائی عطا کی اور اس نے ایسے پیرائے میں گواہی دی کہ یہ براہ راست کسی کے خلاف نہ تھی بلکہ صرف ایک کرینے کی نشاندہی کی گئی تھی جو کہ قابل فہم اور قابل عمل تھی مفسرین فرماتے ہیں کہ چھوٹے بچے کی گواہی یہ کوئی عجوبہ نہ تھی بلکہ اس کے علاوہ عیسیٰ علیہ السلام نے بھی بچپن میں ہی اپنی نبوت کی گواہی دی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کتاب بھی دی ہے نبوت بھی عطا کی ہے اسی طرح جب ایک بزرگ بھی ایک فائشہ عورت نے الزام لگایا تو آپ کی براہت کی گواہی بھی ایک شیرخوار بچے نے ہی دی تھی اصحاب الخدود کے واقعے میں بھی ایک شیرخوار بچے کی بولنے کی ذکر آتا ہے جس کو اس کی ماں سے چھین کے آگ میں پھینک دیا گیا تھا تو اس نے اپنے ماں کو تسلی دی تھی پراؤن کی بیٹی کو کنگی کرنے والی عورت کے بیٹے کو آگ میں ڈالنے لگی تو اس بچے نے بھی ماں کو صبر کی تلقین کی تھی اور کہا کہ ماں تم حق پہ ہو تو کسی مقدمے میں علامت کی اہمیت کے متعلق مفسرین بحث کرتے ہیں کہ یہ مقدمے میں کس حد تک اثر انداز ہو سکتی ہے امام اعظم ابو حنیفہ اور آپ کے تمام شاگرد فرماتے ہیں اگرچہ علامت پہ کسی کیس کا قطعی فیصلہ تو نہیں ہو سکتا لیکن اس سے فیصلہ کرنے میں مدد تو مل سکتی ہے مثلا اگر کسی ایک چیز کے دو دعوے دار ہو تو حاکم مجاز ہے کہ وہ کسی ایک فریق کی طرف سے صرف علامت قبول کر کے اس کے حق میں فیصلہ دے دے لیکن اگر دوسرا فریق مطمئن نہ ہو تو وہ گواہی پہ فیصلہ دے گا کیونکہ قطعی فیصلہ گواہی پہ ہوتا ہے بہرحال کسی چیز کی علامت تصویہ میں معاون اور مومد ضرور ثابت ہو سکتی ہے مثلا میاں بیوی میں کسی چیز کی ملکیت میں تنازعہ پیدا ہو جائے تو قاضی اس علامت پہ بھی فیصلہ کر سکتا ہے کہ متنازع چیز دونوں میں سے کس کی استعمال کی ہے اگر متنازع چیز مشترکہ استعمال کی ہے تو وہ خاون کو دے دی جائے گی تاکہ دونوں استعمال کر سکیں کے زمانے کے قاضی شرع بڑے مشہور قاضی ہوئے جنہوں نے تقریباً ساٹھ سال سے زیادہ عرصہ قضا کی ان کی عدالت میں دو عورتیں پیش کی گئی جو بلی کے ایک بچے پہ اپنا حق کی ملکیت جتلاتے تھے قاضی صاحب نے بلی کا متنازع بچہ منگوا کے ایک عورت کے سپرد کیا اور فرمایا اگر یہ بچہ ٹک گیا اس نے قرار پکڑا اور اس کے ارگر گرد گھومنے لگا انکڑائی لی تو یہ اس کی مانوسیت کی علامت ہوگا اور بچہ اسی عورت کی ملکیت سمجھا جائے گا اور اگر یہ غرانی لگا باغنے لگا تو اس عورت سے غیر مانوسیت کی علامت ہوگا اور اس کو نہیں دیا جائے گا اسی طرح تابعین طب تابعین کے دور میں قاضی ایاس بھی بڑے پائے کے قاضی تھے تو اس زمانے میں بھی اسی طرح فیصلہ کیا گیا تھا بہرحال یہاں پہ عورتوں کی مکاری کی بات کی گئی جس کی تصدیق جو ہے عزیز مصر نے کی کہ عورتوں کی مکاریاں بہت بڑی ہوتی ہیں اس سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے مَا رَأَيْتُنَا قِسَاتِ عَقْلٍ وَدِينٍ اَذْهَبُ لِلُبِّ الرَّجُلِ الْحَازِمِ مِنْ اِحْدَا عورتوں سے خطاب کی دوران فرمایا کہ تم عقل اور دین میں ناقص ہونے کے باوجود دانا آدمی کی عقل کو خراب کرنے والی ہو یعنی عقل من آدمی کو بھی چکر دے جاتی ہو اگرچہ خود تمہاری عقل ناقص ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی فرمان ہے ماں مِنَ فتن <النِّسَة> کہ میں اپنے بعد مردوں کے حق میں عورتوں سے بڑھ کے کسی فتنے کو نہیں چھوڑ چلا اکثر جگڑے فساد عورتوں کی ذات یا ان کی کارگزاریوں کی وجہ سے ہوتے ہیں اتا کہ بعض عورتوں کی وجہ سے عظیم بھی آپس میں ٹکرا جاتی ہے آج کی دنیا میں بھی عورتوں کا فتنہ عروج پہ ہے جدید تہذیب اور تمدن نے عورت کو بڑی آزادی دی ہے ات کہ اسے اپنے اصل مقام سے ہی علیحدہ کر دیا گیا اس کا نتیجہ یہی ہوا کہ پورے معاشرے کا نظام درم برم ہو گیا اور یعنی فحاشی اور بے حیائی عام ہو چکی ہے عورتوں کو ایسے مناسب پہ فائز کیا گیا جو ان کی صنف کے خلاف ہے ہر جگہ جہاں بھی, بھی جاتے ہیں عورت ہی آپ کو نظر آئے گی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے لوگو اللہ سے ڈرو بنی اسرائیل میں پہلے فتنہ عورتوں کی وجہ سے پیدا ہوا قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیطان سے اتنا خوف نہیں آتا جتنا عورت سے آتا ہے کیونکہ شیطان کی فریب کاری کے متعلق اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ان نہ کئی دس شیطان کہ شیطان کی مکاری تو کمزور ہے لیکن عورتوں کی مکاری کے متعلق فرمایا گیا ان نہ کئی دفوں تمہاری مکاریاں بہت بڑی ہیں اسی لیے علماء کرام فرماتے ہیں کہ عورتوں کی فریب کاری سے زیادہ چوکنہ رہنا چاہیے بہرحال یہاں پہ عزیز مصر نے اپنی بیوی کے خلاف فیصلہ دیتے ہوئے فرمایا کہ تم نے یہ فریب کیا ہے اور عورتوں کی فریب بہت بڑی ہوتی ہے ادھر یوسف علیہ السلام سے کہا یوسف اے یوسف علیہ السلام اس معاملے سے درگزر کرو معاف کر دو چھوڑ دو وہ یوسف علیہ السلام پہ بالکل خفا نہیں ہوا کیونکہ وہ تو آپ کو بے گناہ سمجھ کے معذرت خوانحانہ لہجے میں کہہ رہا ہے کہ اس واقعہ کو عام کرنے سے بدنامی ہوگی لہٰذا اس معاملے کو ادھر ہی ختم کر دو اور عورت کو معافی دے دو کہ اس نے تمہارے ساتھ زیادتی کی ہے ادھر اپنی عورت سے کہا وہ سفری بک تم یوسف علیہ السلام سے اپنے گناہ کی معافی مانگو کیونکہ اِنَّكِ ان نہ خواتین غلطی کا ارتکاب تم نے کیا ہے تم نے اس پہ غلط الزام لگایا ہے اس کو پھانسنے کی کوشش کی ہے اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ کے حکم کے خلاف ورزی کی ہے لہذا اللہ تعالیٰ سے بھی معافی مانگو اور اپنے گناہ کی تلافی کرو امید کرتا ہوں سمجھ آگئی ہوگی انشاءاللہ اللہ اللہ نے چاہا تو پھر کل آگے آیت نمبر تیس سے پڑھیں گی اور اس کی تفصیلات آپ کے سامنے بیان کر دیں گے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے